اداروں پر تنقید نہ کریں شہباز شریف کا ایک بار پھر بڑے بھائی کو مشورہ 24 گھنٹے میں دونوں بھائیوں کی دوسری ملاقات شریف فیملی کے خلاف کیسز پر غور پرویز مشرف کی سربراہی میں پاکستان عوامی اتحاد بنتے ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا اتحاد میں شامل 23 میں سے بیشتر جماعتوں کا لا تعلقی کا اعلان وزیر اعلیٰ سندھ نے میڈیکل کالجز میں داخلے کے لیے این ٹی ایس ٹیسٹ منسوخ کر دیا ڈاؤ یونیورسٹی کو 15 دن میں دوبارہ ٹیسٹ لینے کی ہدایت اور کرکٹ شائقین کے لیے اچھی خبر ویسٹ انڈین ٹیم آئندہ سال مارچ میں پاکستان کا دورہ کرے گی چیئرمین پی سی بی نجم سیٹھی نے